السلام علیکم، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ علی حسن فرام مدینہ منورہ، آج آپ کو مسجد نبوی کی زیارت کرواتا ہوں. مغرب کی نماز پڑھی ہے الحمدللہ. یہ دیکھیں سامنے کتنا خوبصورت نظارہ ہے، سبز گنبد روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل اس کے نیچے ہے. یہ آپ ماشاءاللہ اتنے خوبصورت مینار دیکھ سکتے ہیں. اللہ آپ لوگوں کو بھی اس در کا مہمان کرے اور ہمارا آنا بھی قبول کرے. آمین ثم آمین. آپ کو دکھاتا ہوں ریاض الجنت، مسجد نبی کا پورا نقشہ اور ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محراب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ دیکھیں ان کی تصویریں، یہ سامنے پورا ویو دیکھ سکتے ہیں آپ. پیچھے جو دکھائی دے رہا ہے یہ احد پہاڑ ہے، اور یہ ہے محراب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ جو حصہ ہے یہ ہے جنت، ریاض الجنت، جنت سے آیا ہوا ٹکڑا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میرے ممبر اور میرے روزے کے درمیان والی جگہ جو ہے یہ جنت سے لایا گیا ٹکڑا ہے. جب روزے قیامت ہوگا تو یہ ٹکڑا اٹھا لیا جائے گا. یہاں نماز پڑھنے کی بڑی فضیلت ہے، گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یہاں نماز پڑھنا گویا کہ آپ نے جنت میں نماز پڑھی ہے. روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ساتھ میں حضرت ابوبکر صدیق، پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ. اور یہ جو گیٹ ہے یہ ہے باب السلام، یہاں سے سلام پیش کرنے جاتے ہیں اور سامنے یہ سنہری جالیوں کے سامنے آ کے سلام پیش کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے، سلامت رہیں، دعاؤں میں بھی یاد رکھیں. اور یہ سامنے مسجد ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی، اور وہ ادھر ہے حضرت ابوبکر صدیق کی مسجد، اور یہ ساتھ ہے حضرت غمامہ مسجد ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہاں جا کے بیٹھا کرتے تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں بے حساب درود و سلام، آپ کی آل اولاد پہ سلام. ٹھیک ہے، خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. الحمدللہ اللہ آپ لوگوں کو بھی یہاں لے آئے، بڑا سکون ہے. اللہ حافظ.